سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين. قربانی کی دعا. قربانی کی جانور کو اپنے ہاتھ سے ذبح کرنا افضل ہے. جانور کو قبلہ رخ لٹا کر اور اس کے پہلو پر پاؤں رکھ کر یہ دعا پڑھ کر تیزی سے چھری چلائیں اور ذبح کریں. انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین لا شریک له وبذلک امرت وانا اول المسلمین. اللہم منک ولک تقبل منی. بسم اللہ والله اکبر. لن ینال اللہ لحومها ولا دماؤها ولكن یناله التقوى. سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم.